مختلف اگر ہم تجزیہ کاروں سے بھی بات کرتے ہیں تو ان کے مطابق یمن کی جنگ دنیا کی طویل ترین جنگوں میں سے ایک ہے اس جنگ نے دنیا کے بدترین انسانی بحرانوں میں سے ایک کو جنم دیا پیٹر سلسبری جو انٹرنیشنل کرائسس گروپ کے سینئر تجزیہ کار ہیں اور بالخصوص یمن کے امور پر مہارت رکھتے ہیں ان کے نزدیک بظاہر اس کثیر فریقی تنازع کا خاتمہ ہوتا نظر نہیں آ رہا اسی تناظر میں وائس آف امریکہ کی مونہ کاظم شاہ نے ان سے پوچھا کہ اس وقت یمن میں کنٹرول کس کے پاس ہے Well, different parts of Yemen are under the control of different groups. یمن کے مختلف حصے مختلف گروہوں کے کنٹرول میں ہیں گروپ ہیں یہ وہ گروہ ہے جس نے سن دو ہزار چودہ میں دار الحکومت ثنا پر قبضہ کیا اور یمن کے شمال مغرب اور پھر پورے ملک پر اپنا قبضہ مضبوط کرنے کی کوشش میں خانہ جنگی کو جنم دیا یمن کے جنوب میں آزادی پسند گروپوں سے لے کر شمال کے کچھ حصوں میں حکومت سے منسلک گروپ سمیت مختلف گروہ ملک کے باقی حصوں کو کنٹرول کر رہے ہیں تو یقینی طور پر یہ ایک کثیر الجماعتی تنازع ہے اور کوئی ایک فریق پورے ملک کو کنٹرول نہیں کر رہا لیکن اس لڑائی میں اب تک کے سب سے طاقتور فریق واضح طور پر حوثی بن چکے ہیں مستقبل میں آپ اس تنازع کو کس دیکھ رہے ہیں حالات کیا مزید تباہی کی طرف جا رہے ہیں بیرونی طاقتیں جس انداز سے حوثی مخالف قوتوں کا استعمال کر رہی ہیں ہم نے اس میں تبدیلی اور ان طاقتوں کے درمیان بہتر ہم آہنگی دیکھی ہے اب اس تنازع میں عسکری توازن پیدا ہو سکتا ہے لیکن اس کا بھی امکان ہے کہ مختلف قوتیں جو اس پورے تنازع میں حوثیوں کے خلاف لڑتی رہی ہیں وہ ایک دوسرے کے خلاف پھر سے لڑنا شروع کر دیں میرے خیال میں سب سے بہترین صورتحال یہ ہوگی کہ ہم اس تنازع میں ایک ایسا تعطل دیکھیں کہ کسی بھی فریق کو ایسا نہ لگے کہ وہ کسی سمت میں پیش رفت کر سکتا ہے لہٰذا حوثی بین الاقوامی سطح پر تسلیم شدہ حکومت دیگر فریق جیسے سعودی عرب متحدہ عرب امارات اور ایران کسی ایسے تصفیع پر پہنچیں جو بظاہر زمینی حقائق کو قبول کرے تاہم کسی وسیع البنیاد سیاسی نظام کی بنیاد بھی رکھے لیکن فی الحال ایسا ہوتا نظر نہیں آ رہا انکلوسیف پولیٹکس but it does feel like we're quite far away from that the nuclear talks, uh... That, that are underway. Do you think if that اگر ایران اور امریکہ کے درمیان ہونے والے جوہری مذاکرات کسی نتیجے Iran پر پہنچتے ہیں تو کیا اس کی وجہ سے ایران کی یمن میں مداخلت میں کوئی کمی آئے گی میرے خیال میں ایران کے لیے یمن ایک طویل دورانیے کی حکمت عملی ہے اور یہ ان کو اتنی مہنگی بھی نہیں پڑ رہی اور اس سے ان کی مجموعی لیوریج اور سودے بازی کی طاقت بہتر ہوئی ہے یہ کسی قسم کا علاقائی تصفیہ ہوگا ایران کے نیوکلیر معاہدے جے سی پی او سے متعلق ویانا میں مذاکرات واضح طور پر محدود مسائل پر مرکوز ہیں اور ان پر کسی قسم کا سمجھوتا ہو سکتا ہے علاقے میں کسی کا پیش خیمہ بنے لیکن میں نہیں سمجھتا کہ اس اہمیت کو دیکھتے ہوئے جو یمن میں ایرانی قیادت کے لیے پیدا ہوئی ہے یہ استدلال موجود ہے کہ ویانا میں کامیابی لازمی طور پر یمن میں ایران کے کردار میں کسی تخفیف یا تبدیلی کا باعث بنے گی